बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, उम्मीद है सारे ईमान और सेहत की बहुत ही अच्छी हालत में होंगे और रब से आपकी ईमान की अच्छी हालत और सेहत की अच्छी हालत मतलूब है। व्यूवर्स से मैं टॉपिक पर जाने से कबल आपसे मैं रिक्वेस्ट करूंगा कि चैनल को आप सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को भी आप प्रेस कर लें ताकि आने वाली जितनी भी वीडियोज़ हैं उसका नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। और इस चैनल का जो बुनियादी मकसद है, बहुत सारे मकासद के साथ एक मकसद ये भी है कि हम एजुकेशन के अंदर जो एजुकेशनिस्ट ने बहुत बड़ी बड़ी थ्योरीज पुट फोर्थ की हुई है, जो एजुकेशन के अंदर बहुत अच्छे वर्क हैं जहाँ पे हम एजुकेशन को बहुत अच्छे अंदाज में चीज़ों को लर्न करके या चीज़ों को कोऑर्डिनेशन से चला के बच्चे की लर्निंग के अंदर बहुत अच्छा काम कर सकते हैं। उससे रिलेटेड मवाद भी हम शेयर करें और इसके अलावा एजुकेशन और मज़ा और इसके अलावा जो विजडम है इसके ऊपर हम आपस में शेयरिंग करें और जिससे हमारी सोसाइटी के अंदर मुस्बत तब्दीली रुनमा हो। तो आज की जो वीडियो है उस पर जाने से कबल मैं खुसूसी तौर पर पेरेंट्स और जो हमारे टीचर्स हजरात हैं मैं उनको ज़रूर एम्फसाइज़ करूँगा कि वो इस वीडियो को ज़रूर देखें और एंड तक देखें। इसमें आज मैंने बहुत ही एक अहम मौजू को छेड़ा है और यकीनन ये मौजू हमारी उस नस्ल से रिलेटेड है, हमारे उन बच्चों से रिलेटेड है जिनकी हमने बेहतर अंदाज में आबियारी करनी है। और आज उनकी बेहतर अंदाज में जब हम आबियारी करेंगे तो कल को वो बेहतरीन शहरी बन के सामने आएंगे। आज का मेरा जो टॉपिक है वो है साइकोमोटर स्किल। और साइकोमोटर स्किल अगर मैं इसको डिफाइन करूं, चूँकि एक इसकी जो टर्म इस्तेमाल हो रही है, जो वर्ड इस्तेमाल हो रहा है वो साइकोमोटर स्किल है। ये एक ऐसी स्किल है कि जिसका तल्लुक आपके उजलात से है, आपकी बॉडी से है, आपके पट्ठों से है या आपकी जिस्म के हरकत और सकनात से है। जो बच्चा है बुनियादी तौर पर उसकी जो ग्राउथ होती है, तो ग्राउथ के नतीजे में बच्चे के अंदर उसकी जो हाइट है, उसका जो वेट है, ये चीज़ें बढ़ती हैं। और इसमें जो वाइटल किरदार होता है कि बच्चे की जो फिजिकल एक्टिविटीज़ हैं वो उसकी ग्राउथ और उसके एज जो है उसके साथ साथ चलती रहें, उसको मैच करती रहें। अगर बच्चे की जो ग्राउथ हो रही है, अगर उसकी वो साइकोमोटर स्किल जो उसको उस स्पेसिफिक एज के अंदर अगर वो नहीं लर्न कर रहा है तो वो उसके अंदर मैं समझता हूँ कि फ्लाज है। और एजुकेशन के नज़दीक भी एक मखसूस एरिया है जहाँ पे बच्चे को मखसूस किस्म की स्किल लाजमी सिखाना चाहिए। तो साइकोमोटर स्किल को अगर हम अपनी एजुकेशन के अंदर देखें तो हम जो छोटे बच्चे हैं जो जब वो नर्सरी प्रेप में हमारे पास आते हैं तो हम उनको लिखना पढ़ना सिखाते हैं। और इसके अलावा जो हमारी बच्चों की जो हम परफॉर्मेंस करवाते हैं, मुख्तलिफ किस्म की जो रोल प्लेइंग होती है उनकी, या जो उनकी वो अप्रोचेस जहाँ पे हमें उनकी बॉडी को इन्वॉल्व करना होता है, वो ये स्पोर्ट्स के ऐसे इवेंट्स होते हैं जहाँ पे बच्चों को हमने डालना होता है, तो हम बहुत अर्ली उनके बारे में प्रेडिक्ट करते हैं कि ये बच्चा अच्छी परफॉर्मर होगा या नहीं होगा। हालांकि इसका एक पूरा मैकेनिज्म है, साइको मोटर स्किल के डेवलपमेंट का एक पूरा मैकेनिज्म है। अगर बच्चा उस मैकेनिज्म को फॉलो नहीं करेगा तो यकीनन उसकी वो जो उस स्पेसिफिक जो साइको मोटर स्किल हम डेवलप करना चाह रहे हैं उसकी डेवलपमेंट में वो फ्लाज रह जाएंगे। अगर उस स्पेसिफिक टाइम को, स्पेसिफिक चीज़ों को वो ट्रेवल करता हुआ वो उसकी मास्टरी के ऊपर जाएगा। तो इसलिए अर्ली जो प्रिडिक्शन होती है कि बच्चा ये परफॉर्म नहीं कर सकता है, इसके अंदर ये स्पोर्ट्स नहीं है, या इसके अंदर ये रोल प्लेइंग नहीं है, या ये ऐसे नहीं कर सकता है, इसको इराडिकेट करने के लिए आज की वीडियो का जो बुनियादी मकसद है, सबसे पहले जो मैं आपसे जो चीज़ शेयर करना चाह रहा हूँ, आप बच्चे से कोई भी जो फिजिकल काम ले रहे हैं जो जिसमें उसकी बॉडी इन्वॉल्व हो रही है, चाहे तो लिखना पढ़ना है, चाहे तो उसको कोई स्किल सिखा रहे हैं, चाहे तो कोई आप उसको ड्राइविंग सिखा रहे हैं, चाहे तो कोई आप उसको खेल सिखा रहे हैं, या फिर आप उसको किसी रोल प्ले के अंदर जो है ना वो डाल रहे हैं, उसके लिए सबसे पहले बुनियादी जो शर्त है वो बच्चे की परसेप्शन से है। ये साइकोमोटर स्किल जो है उसका बुनियादी नुकता है परसेप्शन। और साइकोमोटर स्किल जो पुट फोर्थ की गई थी 1964 में, ये जो साइकोमोटर स्किल से रिलेटेड जो मैं आपसे मवाद शेयर करने वाला हूँ, ये पूरे का पूरा मवाद 1964 में हमारे सामने आया, एजुकेशन से रिलेटेड और बच्चे से रिलेटेड। तो परसेप्शन ये चीज़ है कि बच्चा सबसे पहले उस चीज़ के लिए एक माइंड सेट बनाएगा जो भी चीज़ उसने करनी है। मसलन हमारी ऑब्जर्वेशन है कि जब बच्चे को हम किसी सिस्टम के अंदर डालते हैं, लिखना पढ़ना सिखाते हैं, तो बच्चा उससे भागता है। क्यों? कि उसकी परसेप्शन नहीं बनी हुई है। सबसे पहले हमने उसके ऊपर वर्क करना है कि बच्चा उस लिखने पढ़ने की तरफ आए, राग़िब हो, उसके लिए टाइम चाहिए, वो थोड़ा टाइम कंज्यूम करेगा, फिर वो आहिस्ता आहिस्ता वो बच्चों को देखेगा, उनकी एक्टिविटीज़ को नोट करेगा कि बच्चा लिखना शुरू हो गया। या कोई बच्चे को आप स्किल सिखा रहे हैं, या आपको ड्राइविंग सिखा रहे हैं, या आप उसको रोल प्लेइंग सिखा रहे हैं, तो सबसे पहले वो उसकी माइंड के अंदर एक परसेप्शन बनेगी कि मुझे ये काम करना चाहिए। जब वो परसेप्शन के स्टेज को कवर कर लेगा तो उसका जो अगला स्टेज है वो उसका है सेट। अब सेट कौन सी कैफियत है?
کہ وہ اس سے وہ جو پرسپشن اس نے بنائی ہوئی ہے اس سے ریلیٹڈ ساری کی ساری چیزیں وہ اپنے ذہن کے اندر گیدر کرے گا, وہ ذہن کے اندر ایک نقشہ بنائے گا, وہ ان کے لیے اپنے آپ کو پریپیریشن کے مراحل کی طرف لے کے جائے گا. اب یہ دو سٹیجز ہو گئے, ایک اس کی پرسپشن ہو گئی, ایک اس کا سیٹ ہو گیا. اس کے لیے ٹائم چاہیے, وہ ٹائم کنزیوم کرے گا. کوئی بھی آپ اس کو فزیکل ایکٹیویٹی کے اندر ڈالیں گے وہ ٹائم کنزیوم کرے گا. تیسری چیز جو ہے وہ گائیڈڈ ریسپانس. اب گائیڈڈ ریسپانس جو ہے وہ سب سے ٹپیکل چیز ہے, اور یہاں پہ ٹیچرز کو پیرنٹس کو اپنے بچوں کی تربیت کرتے ہوئے اور ٹیچر کو اپنے اسٹوڈنٹس کی تربیت کرتے ہوئے یہ بہت صبر آزما کام ہے کہ گائیڈڈ ریسپانس جو ہے یہاں پہ پیرنٹس ہیں یا ٹیچر ہیں وہ مسلسل بچے کو گائیڈ کریں گے, مسلسل گائیڈ کریں گے. مسلسل گائیڈنس کے نتیجے میں بچہ ایک وقت آئے گا کہ آپ دیکھیں گے کہ اس اسپیسیفک ایکٹیویٹی کے اندر اپنی ہلکی ہلکی پرفارمنس دینا شروع ہو جائے گا. جب وہ ہلکی ہلکی پرفارمنس دینا شروع ہو جائے گا تو پھر آپ کو یعنی ایک سیٹسفیکشن کا لیول آپ کے اندر بھی آئے گا, بچے کے اندر بھی سیٹسفیکشن کا لیول آئے گا اور آپ کے اندر بھی سیٹسفیکشن کا لیول آئے گا. اب اس کے لیے ضروری ہے کہ آپ بہت انما کے ساتھ, بہت صبر آزما معاملات کو ڈیل کرتے ہوئے وہ بہت ہی یوں سمجھ لیں کہ ایک آپ کو ڈیووشن چاہیے کہ جب آپ اس سارے پروسیس کے اندر بچے کو ڈالیں گے, چونکہ آپ وہاں پہ پریڈکٹ کر لیں گے, وہاں پہ بچے کے ساتھ محنت کرنا چھوڑ دیں گے, والدین ہیں وہ بھی چھوڑ دیں گے یا اسٹوڈنٹ ٹیچر ہیں وہ بھی چھوڑ دیں گے کہ یہ بچہ پرفارم نہیں کر سکتا ہے. وہاں سے بچے کا جو ہے نا اس اسپیسیفائڈ فیلڈ کے اندر اس کے اندر ایک گلٹ پیدا ہوگا. اگر ہم اس کو وہاں پہ ہوپ لیس کریں گے, اس کو اپریشیٹ نہیں کریں گے تو اس کے اندر ایک مخصوص قسم کا گلٹ پیدا ہوگا جو اس کو اس کام سے دور لے کے جائے گا. اب وہ اس کام کی طرف اس کو لانے میں بہت طاقت چاہیے. اگر وہ ایک مرتبہ سے دور ہو گیا تو اس کے دماغ کے اندر جو گلٹ پیدا ہو گیا, اس گلٹ کے نتیجے میں اس کام میں واپس لانے کے لیے آپ کو زبردست ایفرٹس کی ضرورت ہے. تو یہ جو بنیادی طور پہ میں نے آپ سے کہا ہے کہ گائیڈڈ ریسپانس کے اوپر بچہ جو ہے وہ آہستہ آہستہ اب آنا شروع ہو جائے گا. اس کے بعد جو اگلا سٹیپ ہے, اگر آپ نے یہ صبر آزما طریقے سے عبور کر لیا تو اس کا میکانزم ہے. اب میکانزم کے اندر آ کے وہ اس کی جو باڈی پوسچر ہے, اس کا جو جسم ہے, اس کا جو دماغ ہے, اس کی جو ساری کی ساری چیزوں کے درمیان ایک کوآرڈینیشن ڈیولپ ہوگا. کوآرڈینیشن کے نتیجے میں کیا ہوگا, کوآرڈینیشن کے نتیجے میں وہ چیزوں کو اپنے ایک سسٹم کے اندر لے کے آئے گا. اب آپ کو گائیڈڈ ریسپانس کی ضرورت نہیں ہے, وہ خود سے چیزوں کو تھوڑا آہستہ آہستہ وہ چیزوں کو کرنا شروع ہو جائے گا. جب وہ آہستہ آہستہ کرنا شروع ہو جائے گا تو آپ یوں سمجھ لیں کہ یہ میکانزم کی سٹیج کے اوپر ہے. اور اس کے بعد جو کمپلیکس آورٹ ریسپانس, اس کا جو اگلا سٹیپ ہے وہ ہے کمپلیکس آورٹ ریسپانس. یہ کمپلیکس آورٹ ریسپانس کیا ہے, یہ بنیادی طور پر اب اس ایکٹیویٹی سے ریلیٹڈ وہ اب کافی حد تک ماسٹری کے لیول کی طرف جا رہا ہے. وہ جو چیزیں اس کو شروع میں آسان چیزیں بھی مشکل لگ رہی تھی, اب وہ مشکل چیزیں بھی خود سے کرنا شروع کر دے گا. اس کی مثال میں آپ کو دیتا ہوں کہ ایک بچے کو آپ موٹر سائیکل سکھانا شروع کریں گے. سب سے پہلے اس کی پرسپشن بنائیں گے, پھر اس کے دماغ کے اندر ایک سیٹ بنے گا, ایک وہ میکانزم تیار ہوگا اپنے دماغ کے اندر کہ میں نے یہ کام کرنا ہے. اس کے بعد اس کو آپ گائیڈ کریں گے کہ آپ نے یوں کرنا ہے, یوں جو ہے نا یہ اس کا ایکسیلریٹر ہے, یہ اس کو بریک ہے, یہ اسے سمجھاؤ, یہ آپ کچھ ساری چیزیں اس کو بتائیں گے. اس کے بعد اس کا ایک میکانزم ڈیولپ ہوگا, وہ آہستہ آہستہ وہ موٹر سائیکل کو ڈرائیو کرنا شروع کر دے گا. یہاں سے 10 میٹر کے فاصلے پہ 5 میٹر کے فاصلے پہ موٹر سائیکل کو لے کے جائے گا. جب یہ وہ فاصلہ طے کر لے گا تو اب آپ سمجھ لیں کہ یہ میکانزم کے پروسیس میں آ گیا ہے. اس کے بعد جو اس کا کمپلیکس اوور ریسپانس آئے گا وہ اب مشکل میں, اب وہ اس کے چلتے ہوئے جو اس کو سڑک میں جو جسے ہم کہتے ہیں جی گڑھا ہوگا, اس میں جب موٹر سائیکل داخل ہوگا تو وہ وہاں سے بھی آرام سے اپنے آپ کو سنبھال لے گا. جب گاڑی سامنے سے اچانک آئے گی وہ اپنے آپ کو جو ہے نا وہ تیار کر لے گا کہ میں نے اب ان چیزوں کو کیسے جو ہے نا اوورٹیک کرنا ہے. اب وہ کمپلیکس لیول کی چیزیں کرنا شروع ہو گیا ہے. اس کے بعد جو آخری سٹیپ ہے وہ ہے اس کا آرگنائزیشن. بنیادی طور پر یہ ہے کہ اب بچہ اتنا آرگنائز ہو گیا ہے کہ موٹر سائیکل ڈرائیو کرنا یا جو سکل آپ اس کو سکھانا چاہ رہے ہیں اس میں مکمل ماسٹری ہو چکی ہے, اور اب اس کو آپ آزاد چھوڑ سکتے ہیں کہ جائیں آپ اس موٹر سائیکل کو لے کے شہر میں چلے جائیں. اب بنیادی طور پر اس کا میکانزم کے بعد جو پروسیس تھا کمپلیکس کے بعد جو پروسیس تھا اس کا آرگنائزیشن کا, یہ اس نے ساری کی ساری چیزیں اوورٹیک کر لی ہے اور مکمل طور پر وہ اس چیز کے اوپر ماسٹری ہو گئی ہے. یہ وہ آج کا ٹاپک تھا. آپ نے اگر یہاں تک اپنے بچے کو پہنچانے میں اپنا کردار نبھا لیا تو یوں سمجھ لیں کہ آپ نے اس کا آبجیکٹو جو اچیو کرنا تھا وہ آپ کا اچیو ہو گیا. لیکن اگر آپ نے فمبلنگ کی, اگر آپ نے بچے کو اوپلس کیا, اگر آپ نے بچے کو کہیں پہ بھی کسی مقام کے اوپر بھی آپ نے کہا کہ یو کانٹ ڈو, یہ ایک ایسا خطرناک پوائنٹ ہوگا کہ یہ اس کے دماغ میں ایک گلٹ پیدا کرے گا اور اس گلٹ کے نتیجے میں وہ اس ایکٹیویٹی کو ہمیشہ کے لیے چھوڑ دے گا.
تو آج کا جو ہمارا جو بنیادی طور پر ٹاپک تھا یا شیئر کرنے کا مقصد تھا وہ آپ والدین سے وہ آپ ٹیچر سے بہت ضروری ہے کہ ہم اپنے بچوں کی جو کسی قسم کی جو فزیکل ایکٹیویٹی ہے یا سائیکو موٹر اسکل کو ڈیولپ کرنا چاہ رہے ہیں ان کو آہستہ آہستہ اس کام میں ڈالیں, آہستہ آہستہ ان کو جو ہے نا ان کے دماغ کے اندر بھی چیز آتے جائیں, یو کین ڈو. یہ جو جملہ ہے یہ جو اس کو میں سمجھتا ہوں کہ اس کے دماغ میں ایک اسٹیملائز کرے گا, اس کے دماغ کو تحریک دے گا کہ آئی کین ڈو. تو جب یہ ساری چیزیں ہو جائیں گی تو آپ کا بچہ اس خاص اسپیسیفک فیلڈ کے اندر ماسٹری کر لے گا, اور وہ جو سائیکو موٹر اسکل آپ ڈیولپ کرنا چاہ رہے تھے وہ ماسٹری لیول کے اوپر ہوگی, اور اس وقت آپ کو سیٹسفیکشن ہوگی. لیکن ہمارا المیہ یہ ہے, ہم بینگ اے ٹیچر, بینگ اے پیرنٹس, اپنے بچوں کو آدھے کسی بھی کوئی بھی اسکل سکھانا چاہ رہے ہیں, جب آدھے اس کے راستے کے اوپر ہوتے ہیں تو ہم ان کو کہیں نہ کہیں سے وہاں سے سلپ کر دیتے ہیں, جس کی وجہ سے وہ ایکٹیویٹی یا وہ جو اسکل ہے یا سائیکو موٹر اسپیسیفک اسکل ہے اس کو سیکھ نہیں پاتے ہیں. امید ہے کہ آپ کو آج کی ویڈیو آپ کے لیے کارآمد ثابت ہوگی. انشاءاللہ ہم اس کو اپنے بچوں کے اوپر اسکول لیول کے اوپر بھی اور گھر کے لیول کے اوپر بھی ہم کوشش کریں گے کہ اس کو بہتر انداز میں امپلیمنٹ کر سکیں. آپ سب کی سماعتوں کا بہت شکریہ.